प्रोग्राम मद्दे मुकाबिल में खुश आमदेद। मैं हूं रबिया एहसन और मेरे साथ मौजूद हैं रऊफ क्लासरा। और आज के प्रोग्राम में हम शामिल करेंगे क्लास साहब का इंटरेस्टिंग एनालिसिस और कुछ एक्सक्लूसिव खबरें जिसके ऊपर क्लास साहब से बात करेंगे। इसके अलावा हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट में ताहयात नाअहली केस में सियासतदानों को रिलीफ मिलने के हवाले से 7 रुकनी बेंच ने ताहयात नाअहली पर अहम रिमार्क्स दे दिए। सूबों समेत वफाक भी ताहयात नाअहली के खिलाफ मुत्तफिक। अगर कायदे आजम भी आज के दौर में होते तो शायद वो भी नाअहल हो जाते। काजी फाइज ईसा के अहम रिमार्क्स। दूसरी तरफ लापता अफराद केस में चीफ जस्टिस ने पीटीआई के वकील शुएब शाहीन और एतजाज एहसन को केस को सियासी रंग न देने की तंबीह कर दी। सुप्रीम कोर्ट में अहम केसेस की समाअत का अहवाल आज के प्रोग्राम में शामिल करेंगे। दूसरी तरफ वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ का जारहाना अंदाज न बदला। बलूचिस्तान इशू पर जारहाना बयान देने के बाद अदलिया पर भी बोल पड़े। वज़ीर आज़म का जारहाना लहजा, इसके पीछे वजूहात क्या है, इसके ऊपर बात करेंगे। इसके अलावा बात करेंगे हजारों पाकिस्तानियों के गैर कानूनी तरीके से यूरोप दाखिले की कोशिशें। 18,000 पाकिस्तानियों के यूरोप से डिपोर्ट होने का इंकशाफ। और बढ़ती आबादी से इस्लामाबाद ट्रैफिक मसाइल का शिकार। गुज़श्ता 5 सालों में शहरियों को 1 अरब 27 करोड़ के जुर्माने। दूसरी जानिब इस्लामाबाद पुलिस की नाअहली का पोल खुल गया। 1400 गाड़ियां चोरी। सेफ सिटी प्रोजेक्ट मुकम्मल तौर पर नाकाम। और इसके अलावा बात करेंगे साफ सुथरा शहर इस्लामाबाद, फजाई आलूदगी इसकी जो है वो खतरनाक हद तक बढ़ गई। स्मॉग ने शहर को लपेट में ले लिया। अचानक शहर के मौसम के बदलने के पीछे वजूहात क्या है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। क्लास साहब, सबसे पहले हम वेलकम करते हैं शाखावर साहब, साबिक जज और सीनियर कानूनदान है, वो हमें ज्वाइन कर रहे हैं। इंपॉर्टेंट सुप्रीम कोर्ट में आज 2 केसेस थे और इंपॉर्टेंट रिमार्क्स रहे जजेस के। अस्सलाम वालेकुम शाखावर साहब। वालेकुम अस्सलाम जी शाखावर साहब, आपको वेलकम करेंगे, बहुत शुक्रिया टाइम देने के लिए। एंड स्टार्टिंग फ्रॉम जो आज सुप्रीम कोर्ट में 2 अहम तरीन केसेस की समाअत हुई। एक मिसिंग पर्सन के हवाले से था, एक ताहयात नाअहली के हवाले से, जो सियासतदानों की ताहयात नाअहली है उसके हवाले से था, जिसमें जजेस के रिमार्क्स बहुत सिग्निफिकेंट थे, चीफ जस्टिस के रिमार्क्स स्पेशली अगर बात करें। पहले अगर ताहयात नाअहली के केस के हवाले से बात करें तो आज की प्रोसीडिंग्स को और जजेस के रिमार्क्स को, जिस तरह से चीजें बढ़ी आगे, उनको कैसे देख रहे हैं? ये समाअत बिल्कुल बड़ी इंपॉर्टेंट है। उसकी वजह ये है कि आपको याद होगा कि अभी माजी करीब में जो हमारी पार्लियामेंट थी, उन्होंने इलेक्शन एक्ट 2017 में एक शिक का इजाफा किया था। सेक्शन 232 में एक सब सेक्शन का इजाफा किया था, जिसमें उन्होंने ये वाजे किया कि कोई भी शख्स जिसको चाहे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान या हाई कोर्ट या कोई भी मुल्की अदालत ये डिक्लेयर कर चुकी हो कि वो सादिक और अमीन नहीं है, तो उनके डिक्लेरेशन के 5 साल गुजरने के बाद वो शख्स जो है वो अहल हो जाएगा। उन्होंने उसकी 5 साल की मुद्दत मुकर्रर कर दी। उसका बैकग्राउंड आपको पता ही है कि जब आर्टिकल 62(1)(f) के तहत मेरे ख्याल में 2010 में बहुत ज्यादा लोगों को नाअहल करार दिया था डिग्रीज के इशू के ऊपर। फिर इलेक्शन कमीशन ने भी उनको नोटिस किए, उनके खिलाफ फौजदारी कार्रवाइयां भी हुई। लेकिन उसमें अहम बात यह थी कि आर्टिकल 62(1)(f) वो ये है कि किसी भी शख्स को अगर अदालत डिक्लेयर कर दे कि वो सादिक और अमीन नहीं है तो वो नाअहल हो जाता है इस शिक के तहत। और लेकिन उसमें कोई मियाद मुकर्रर नहीं थी कि वो कितने अरसे के लिए नाअहल होगा। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जजमेंट्स के नतीजे में उन्होंने इसकी तशरीह ये की थी कि ऐसी नाअहली जो है, अगर कोई शख्स सादिक और अमीन नहीं है तो वो ताउम्र नाअहल है कोई भी अवामी ओहदा रखने का। तो उसके बाद इस पे बहुत लहदे भी होती रही और इसके ऊपर कोई रिव्यू पिटिशंस भी उस वक्त से पेंडिंग थी। और सबसे सिग्निफिकेंट जो था वो मियां नवाज शरीफ साहब को पनामा केस में एक 5 रुकनी बेंच ने जो है वो आर्टिकल 62(1)(f) के तहत उनको नाअहल करार दिया और वो परपेचुइटी में नाअहल रहे। और इसी तरह जहांगीर तरीन साहब का भी ऐसा ही था। तो इस पे कुछ पिटिशंस और भी आई हुई थी, पाकिस्तान बार काउंसिल ने भी फाइल की हुई थी, कुछ इंडिविजुअल्स की भी थी। तो अब जब ये इस शिक का इजाफा हुआ कि जिसमें उन्होंने ये कह दिया कि इसकी नाअहली 5 साल होगी, तो उस पर एक नई बहस ये छिड़ गई कि एक तरफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के डिसीजंस हैं कि जिन्होंने इस नाअहली को ताउम्र करार दिया हुआ है, और दूसरी तरफ एक पार्लियामेंट का बना हुआ कानून है, तो किसको फौकियत हासिल होगी। तो ये एक बहस है और उसी के तहत ही ये जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का लार्जर बेंच जो है इसकी समाअत कर रहा है कि वो ये इस तनाजुर में देख रहे हैं कि क्या सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट जिसमें उन्होंने नाअहली जो है ताउम्र करार दी हुई है
وہ رہ سکتی ہے. اور جب یہ نیا قانون ایک بن گیا یا قانون میں ایک شک کا اضافہ ہو گیا تو کیا وہ جو آلریڈی ججمنٹ سپریم کورٹ کی ہے وہ اس پہ حاوی ہو سکتی ہے. تو یہ ایک ڈسکشن جاری ہے, وہ ہم سمجھتے ہیں کہ کچھ دنوں میں اس کا فیصلہ ہو جائے گا. جی شاہ خاور صاحب بہت شکریہ آپ کا. سر آج جو سامنے چیزیں آئی ہیں اس سے تو یہ لگتا ہے جو انہوں نے آ کے 85 سے پوچھا کہ 85 کے بعد جنرل ضیاء صاحب کے دور میں یہ ساری کلازز جو ہے نا اس میں یہ شامل کی گئیں, جس میں جنرل ضیاء صاحب پہ بھی صاحب ذرا خاصے سوالات اٹھے اور ان پہ یہ کرٹیسزم بھی آئی. تو اگین جو مجھے فیل ہوا ہے وہاں سے کہ وہ یہ کہنا چاہ رہے تھے کہ آئین میں یہ ڈیفائن نہیں ہے کہ سزا کتنی ہوگی, تاحیات کا بھی ذکر نہیں ہے, 5 سالوں کا ذکر بھی نہیں ہے. تو آپ ذرا بتائیں گے کہ وہاں پہ جو آگے جن لوگوں نے سزا دی تھی جو آپ بتا رہے ہیں اس میں اس کے بعد وہ چیف جسٹسز بھی بنے, کوئی عام کوئی معمولی جج بھی نہیں تھے, تو انہوں نے کیسے ڈٹرمن کیا جب یہ قانون میں یا آئین میں یہ چیز ہے نہیں, جو آج مجھے بھی پہلی دفعہ پتہ چلے کہ وہاں پہ تو کہیں نہیں لکھا کہ 5 سال ہوگی یا تاحیات ہوگی. تو وہ جو بینچ تھا جنہوں نے یہ تاحیات کی سزائیں سنائی تھیں تو وہ کیسے اس آ کے نتیجے پر پہنچے سر؟ دیکھیے رفضل صاحب, بات یہ ہے کہ ایک چیز میں آپ کو بتا دوں کہ ہماری جتنی بھی عدالتیں ہیں, چاہے وہ سپریم کورٹ ہے, چاہے وہ ہائی کورٹس ہیں یا عام عدالتیں ہیں, وہ آئین تقاضا یہ کرتا ہے کہ وہ اختیار جورسڈکشن اسیوم کریں گی کہ جس کا ان کو آئین اور قانون اجازت دیتا ہے. اب چونکہ اس کا تعمل جو نااہلی ہے اس کا کوئی تعین نہیں تھا آرٹیکل 62 میں نہ 63 میں, تو سپریم کورٹ کے جو جج صاحبان نے یا بینچز نے اس پہ جو تعمر کا جو انٹرپریٹیشن کی تھی وہ انہوں نے اپنے طور پہ کی تھی. اس میں کچھ اخلاقی چیزیں بھی تھیں, کچھ دینی چیزیں بھی تھیں, تو ان کو انٹرپریٹ کرتے ہوئے انہوں نے پھر یہ ہولڈ کیا کہ یہ نااہلی جو ہے یہ تعمر ہوگی. لیکن ایک چیز اور بھی میں آپ کو بتاؤں جی کہ آئین کا آرٹیکل 5 جو ہے وہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے. وہ یہ کہتا ہے کہ ریاست کی وفاداری اور آئین اور قانون کی پاسداری ہر فرد اور ہر ادارے کا فرض اولین ہے. اب جیسے کہ آرٹیکل 62 میں اس کی کوئی میعاد مقرر نہیں تھی, اب یہ ایکٹ آف پارلیمنٹ کے ذریعے اگر اس میں ایک قانون پاس کیا گیا یا آلریڈی یہ قانون ہے, اس میں ایک شک کا اضافہ کر دیا جس میں انہوں نے اس نااہلی کی ایک حد مقرر کر دی. تو اگر آپ آئین اور قانون کا دیکھیں تو جب پارلیمنٹ ایک لا پاس کر دیتی ہے تو وہ ہر فرد پر اور ہر ادارے پر بشمول عدلیہ پر اس کی پاسداری اور اس پہ عمل درآمد کرانا لازم ہو جاتا ہے. تو اب یہ ہی جو بحث ہے جو ابھی سپریم کورٹ کا جو لارجر بینچ سن رہا ہے وہ اسی چیز کا تعین کرے گا کہ جب ایک شک موجود نہیں تھی یا کوئی حد موجود نہیں تھی نہ آئین میں نہ قانون میں, اور سپریم کورٹ نے اس کا اپنے طریقے سے اس کی انٹرپریٹیشن کی, اس کی جو ہے وہ تشریح کر کے اس کو یہ ہولڈ کیا کہ یہ تعمر نااہلی ہوگی, لیکن پارلیمنٹ اس پہ ایک قانون سازی کر کے ایک حد مقرر کر دیتی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو قانون کا منشا ہے, اس کی جو اسپرٹ ہے اور آئین کا, وہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ اور ہر عدالت نے اس قانون کی پاسداری کرنی. اچھا سر, یہ جو آپ نے بحث کی بات کی ہے اور اگین اسے ہم بھی ایجوکیٹ ہو رہے ہیں سارے کے سارے لوگ, تو یہ بحث اس وقت نہیں ہو سکتی تھی جب اتنے بڑے برین بیٹھے ہوئے تھے ججز صاحبان جو بعد میں سپریم کورٹ کے آگے اس میں لگے چیف جسٹسز بھی لگے, یہ بحث اس وقت بھی ہو سکتی تھی اور وہ کہہ سکتے تھے کہ جناب قانون میں ڈیفائن نہیں ہے, پہلے تو یہ طے کر لیا جائے نا کہ اس کی سزا کتنی ہوگی, ہم نے 5 سال دینی ہے, تاحیات دینے, یا وہ ریفرنس پارلیمنٹ کو بھی تو بھیج سکتے تھے کہ یہ قانون جو ہے جو ضیاء صاحب کے دور میں بنا تھا, ان کی 85 کی اسمبلی نے بنایا تھا, تو اس میں ڈیفائن نہیں کیا گیا, تو آپ ذرا ہمیں ڈیفائن کر کے دیں. تو کیوں اس وقت ایسی بحث نہیں کی گئی؟ بڑے اہم لوگ تھے, اہم ججز بیٹھے تھے اس وقت, جو بحث اب ہو رہی ہے. میرا خیال ہے کہ اس پہ بحث ضرور ہوئی ہوگی اور ہوئی بھی تھی, کیونکہ جب یہ کیسز زیر سماعت تھے جس میں پہلی دفعہ ایک کیس میں, ان کا مجھے ابھی ٹائٹل یاد نہیں ہے, کہ اس میں انہوں نے ہولڈ کیا تھا تعمر نااہلی کا, اور اس کے بعد اس کے اوپر ریویو پٹیشنز بھی فائل ہو گئی تھی. اور جب یہ تعمر نااہلی کی بات ہو رہی تھی اپنی آبزرویشنز کے اندر, تو اس میں جو دوسری سائڈ سے جو ڈیفنس کے وکلاء تھے انہوں نے لازمی اس کے اوپر کہا تھا, اور اس کی آپ کو ایک میں وجہ بتاتا ہوں کہ آئین کا جو آرٹیکل 62, 63 ہے, اور خاص طور پہ آرٹیکل 63 جو ہے وہ کہتا ہے ڈسکوالیفیکیشن ٹو بیکم اے ممبر آف پارلیمنٹ, کہ کس صورت میں جو ایک پارلیمنٹ کا ممبر نائل ہو جائے گا. اس میں بہت ساری چیزیں ہیں, اس میں ایک یہ بھی ہے کہ اگر کسی کو
मॉरल टर्पिट्यूड में सजा हो जाए और वो 5 साल उस सजा को गुजर गए हों तो वो फिर अहल हो जाएगा। इसी तरह तौहीन अदालत में अगर किसी को सजा हो तो वो भी 5 साल की मुद्दत के बाद वो भी अहल हो जाएगा। और इसी तरह कुछ और भी सिविल सर्वेंट्स के हवाले से थे कि जिनको जबरी तौर पर निकाला जाए या उनको डिसमिसल फ्रॉम सर्विस हुई हो और वो फिर 3 साल अगर उसके गुजर जाए तो वो फिर भी पार्लियामेंट का मेंबर बनने का अहल है। तो फिर ये एक बहस होती रही थी कि अगर एक बंदा है, उसने अगर कत्ल के जुर्म का इर्तिकाब किया और उसने सजा काट ली है और उसके बाद वो 5 साल गुजर गए उससे सजा काटने के बाद, अगर वो अहल हो सकता है तो अगर एक शख्स ने अगर कोई एक गलत बयानी कर दी, एक हल्फ की भी एवन खिलाफ वर्जी कर दिया या उसमें जो है झूठ बोल दिया, उसका हलफ लेने के बावजूद भी या हल्फिया बयान की खिलाफ वर्जी की, तो क्या वो इतनी बड़ी एक जुर्म है कि जिसका मुदावा नहीं हो सकता और उसको सामने रखकर आप उसको हमेशा हमेशा के लिए जो है वो नाअहल कर देते हैं कोई भी अवामी ओहदा रखने का। तो ये एक इनबैलेंस था और इसके बारे में हमारे जो मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान हैं हाई कोर्ट के भी, सुप्रीम कोर्ट के भी, खुद जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब जो है साबिक चीफ जस्टिस, उन्होंने भी एक समाअत के दौरान उन्होंने कहा था कि ये एक नामुनासिब जो है ये बात है कि किसी को आप ताउमर नाअहल कर दें। उसकी वजह यह है कि हर शख्स में जो है वो बेहतरी की गुंजाइश हो सकती है। हो सकता है कि एक बंदे से एक झूठ बोलने का इर्तिकाब हो गया और बाद में उसने अपनी इस्लाह कर ली और आइंदा वो झूठ बोलने से जो है वो इज्तनाब करे। वैसे ये मतलब नहीं, वैसे आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तानी सियासतदान वाकई सबक सीखते हैं और इनमें कैपेसिटी है, ये कोई इस तरह के मिस्टेक्स, ब्लंडर या मतलब गलत बयानी से सीख कर अपने आप को एक अच्छा, एक बाकिरदार, एक हुक्मरान ये उनको लाने की? आपका तजर्बा क्या कहता है सर? आप भी तो इनसे डील करते रहे बड़े अरसे तक। है मैं आपको बताऊं सर, मैं आपको बताऊं कि मैं सियासतदानों से पहले मैं खुद अपनी बात करूंगा कि अगर मुझे जांचा जाए आर्टिकल 62 और 63 का जो स्टैंडर्ड है जो मुकर्रर हुआ है आइन में, तो मैं समझता हूं कि मैं तो किसी सूरत में अहल नहीं हूं कि मैं कोई भी अवामी ओहदा रख। नहीं तो आपने फिर नहीं, आप तो फिर उसके बाद इलेक्शन भी नहीं लड़ते ना। अगर मैं अपने आप को फिट नहीं समझता तो मैं इलेक्शन में भी नहीं लड़ता, या रबिया भी नहीं लड़ती, और हमारे दोस्त खड़े हैं, कोई नहीं लड़ता। जो अपने आप को वो पेश करता है कि मैं आपसे बेहतर हूं, मैं आपको गाइड करूंगा, मैं लीड करूंगा, और अगर मेरा हुक्मरान जिसने मेरी जिंदगी मौत के फैसले करने हैं, मुल्क चलाने हैं, अगर वो मुझसे बेहतर नहीं है तो वो मुझे कैसे लीड कर सकता है सर? मैं अपनी बात इसलिए कर रहा हूं कि मैं खुद आर्टिकल 62, 63 पढ़ा हुआ है, तो कम से कम उसको पढ़ने के बाद मैं कम से कम ये एक हल्फिया बयान नहीं दे सकता कि मैं इन तमाम रिक्वायरमेंट्स पे पूरा उतरता हूँ। नहीं तो सर इन्होंने सियासतदानों ने 85 का ला है, 85 के बाद कितने साल बनते हैं? मेरा ख्याल है ये कुछ 40 साल होने वाले हैं सर, अगर मैं गलत नहीं कह रहा, ऑलमोस्ट। तो 40 सालों के दरमियान यहाँ 10 असम्बलियां रही हैं, 10 वजीर आजम गए हैं, इन्होंने 18वीं तरमीमें बना ली। मतलब है आप 2010 में देखें कितनी बड़ी मैसिव चेंजेस हुई। ये कानून तो उन्होंने खुद अपने आप पे अप्लाई करके रखा है, ये खत्म भी कर सकते, चेंजेस भी कर सकते थे। अच्छा मैं आपको एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात, ये तो इन्होंने अपने लिए आके क्राइटेरिया सेट किया था कि हम ऐसे होंगे, ऐसा यहाँ पे MNA होना चाहिए, ऐसा वजीर होना चाहिए, ऐसा वजीर आजम होना चाहिए। ये तो इन्होंने खुद अपने लिए क्राइटेरिया सेट किया था, आप और मैंने तो नहीं किया था सर। बिल्कुल किया था, लेकिन इसमें एक बात मैं आपको बताऊं कि जो असल आइन था 1973 का, उसमें सादिक और अमीन का जो एक स्टैंडर्ड जो 85 में रखा गया था वो नहीं था। क्योंकि देखिए बात ये है कि सादिक और अमीन जो है ये टाइटल या ये किसका लक़ब है? ये तो हमारी उस अजीम हस्ती का लक़ब है कि जिसके हम बिल्कुल उनके जो है वो एक कम अज कम नीचे स्टैंडर्ड्स को भी नहीं छू सकते। तो उसके स्टैंडर्ड्स को इतना हाई पार्लियामेंट के मेंबर के लिए रखना, मैं समझता हूं कि ये भी नामुनासिब बात है। अच्छा सर, आपकी रीडिंग क्या है? आपको अदालत किस साइड पे जा रही, जो अब तक की प्रोसीडिंग हुई है, रीडिंग क्या? और प्लस अगर ये सजा खत्म होती है तो इसका इमरान खान साहब को भी फायदा होगा जो ताहयात नाअहली, क्योंकि आप साइफर केस के प्रोसिक्यूटर भी हैं, उससे भी आपसे थोड़ा सा हमने पूछना है। तो फिर ये खान साहब को भी इसको फायदा होगा, ये उनके फायदे में भी है क्लास, अगर उनको नाअहल किया जाता है, उनको सजाएं होती हैं और ऑलरेडी हो भी चुकी है, नाअहली भी हो चुकी है। देखिए मैं आपको रुख साहब बताऊं कि कोई भी कानून या कोई भी फैसला अदालती वो पर्सनल स्पेसिफिक नहीं होना चाहिए, वो अक्रॉस द बोर्ड होना चाहिए। और अगर ये सुप्रीम कोर्ट जो ये तरमीम है उसको मान के वो जो हद मुकर्रर की गई उसको मानती है और उसकी सुप्रीमेसी ऑफ द पार्लियामेंट को मानती है, तो उसका फायदा अक्रॉस द बोर्ड सबको होगा, उसका इमरान खान साहब को भी होगा या कोई भी और है। लेकिन एक चीज मैं आपको बड़ी इंटरेस्टिंग बताऊं
سر کہ جس وقت یہ 18ویں ترمیم ہو رہی تھی 2010 میں، اس میں آپ کو یاد ہے کہ رضا ربانی کی سربراہی میں ایک پوری کمیٹی تھی، ایسے ہی ہے، اور انہوں نے اس وقت یہ پروپوز کیا تھا کہ آپ آرٹیکل 62 میں سے یہ جو صادق اور امین والا جو ایک اتنی سخت قسم کی اسٹینڈرڈ ہے، اس کو نکال دیا جائے. اور انٹرسٹنگلی یہ بات ریکارڈ پہ ہے کہ اس کی سب سے زیادہ مخالفت جو ہے وہ میاں نواز شریف اور پی ایم ایل این کے جو ادھر نمائندے تھے انہوں نے کی تھی، انہوں نے نہیں ہونے دی. نہیں ہو سکتے، انہیں یہ اندازہ نہیں تھا کسی دن پناما آ جائے گا اور میاں صاحب کو 3 تقریریں کرنی پڑ جائیں گی اور تینوں میں ڈفرینٹ ان کو اپنے سورسز یا بیانات دینے پڑیں گے. ممکن ہے ان کے ذہن میں نہیں ہوگا، یا یہ بھی ممکن ہے کہ وہ سمجھتے ہوں پی ایم ایل نواز والے ہمارے دوست کے جی ہم صادق اور امین ہیں، ہمارے اوپر تو وہ فرشتے وہ کیا کہتے ہیں وضو کرتے ہیں جناب، ہم تو سب سے اچھے لوگ ہیں. میں بھی ان کے ذہن میں ہو سر. دیکھیے دوستوں میں آپ کو بتاؤں کہ میرا جو اپنی فیلنگ ہے کہ ایک جو ابھی فیصلہ آیا ہے نا جی سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ 2023، اس کو سپریم کورٹ نے جو ہے وہ ویلڈ لیجسلیشن قرار دے دی ہے، اور اس کو انہوں نے مانا ہے سپریمیسی آف دی پارلیمنٹ کو، کہ وہ جو قانون سازی کرتی ہے وہ بائنڈنگ ہے. میرا خیال ہے کہ اس ججمنٹ کو سامنے رکھنے کے بعد ابھی یہ جو سماعت چل رہی ہے اس میں میں کوئی پریڈکٹ نہیں کر سکتا، لیکن میرا ذاتی یہ انالیسز ہے اور میرا خیال ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان یہاں پہ بھی یہ جو پارلیمنٹ نے ترمیم کی ہے یا شک کا اضافہ کیا ہے الیکشن ایکٹ 2017، اس کو زیادہ تر امکان یہ ہے کہ اس کو انٹیکٹ رکھا جائے. اچھا سر، آج آپ نے ان کا بیان سنا ہوگا، یہ ہمارے یہ نگران وزیر اعظم جو ہیں یہ کاکڑ صاحب، انہوں نے بھی عدلیہ پہ انہوں نے سوالات اٹھائے ہیں اور سنگین سوالات اٹھائے اور بڑا انہوں نے اس پہ سخت بیان دیا. اور ہم نے ماضی میں بھی دیکھا عمران خان صاحب بھی عدلیہ سے ناراض رہتے تھے، میاں نواز شریف صاحب تو آج تک ناراض ہیں، زرداری صاحب اور گیلانی صاحب جو ہیں آپ کو یاد ہوگا وہ ناراض رہتے تھے عدلیہ ججز کے ساتھ، کہ دیکھیں جی ان کو تو سیک بھی کیا تھا انہوں نے عدلیہ نے ان کو، گیلانی صاحب کو، مشرف صاحب جو ہیں انہوں نے سیک کیا ہے افتخار چودھری صاحب کو. سو اب کاکڑ صاحب بھی ناراض ہو گئے ہیں سر. ڈو یو تھنک کہ کاکڑ صاحب کی ناراضگی جو ہے وہ بالکل بجا ہے، جسٹیفائیڈ ہے؟ نگران وزیر اعظم کے طور پر ہیں، سمجھا جاتا ہے ان کا لمیٹڈ مینڈیٹ ہے، لیکن آج تو انہوں نے اچھا خاصا سخت بیان دیا عدلیہ کے پرفارمنس کے حوالے سے. آپ کیا اس کو دیکھتے ہیں، کیسے دیکھتے ہیں سر؟ اچھا میں نے روف صاحب میں نے آنیسٹلی اس کو میں نے دیکھا نہیں ہے، سنا بھی نہیں ہے ڈائریکٹ. میں نے ہوا یہ تھا شاہ خاور صاحب کہ انہوں نے اسٹوڈنٹ سے لاہور میں گفتگو کر رہے تھے اور کسی اسٹوڈنٹ نے ان سے پوچھا کہ ان کا کوشچن تھا کہ قاسم کے ابا جب ان کی بات باری ہوتی ہے تو عدالتیں رات کو بھی کھل جاتی ہیں، تو جب زینب کا کیس ہوتا ہے تو پھر عدالتیں رات کو نہیں کھلتی. اینڈ دی کیئر ٹیکر پرائم منسٹر سیڈ کہ جی بالکل یہ تو ہے اور یہ تو مسئلہ ہے ہماری عدلیہ کے ساتھ. دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہماری عدلیہ میں بہت سارے مسائل موجود ہیں، بہت ساری خامیاں ہیں، اس پہ بہتری کی بہت زیادہ گنجائش موجود ہے. میں بھی یہ کہتا ہوں، یہ سب کو پتہ ہے اور خود عدلیہ کے لوگوں کو بھی پتہ ہے اس بات کا. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر عدلیہ کا جو ادارہ ہے بہرحال یہاں سے لوگوں کو جو ہے وہ ریلیفs ملتے ہیں، ان کے حقوق ملتے ہیں، ان کے بنیادی حقوق کا تحفظ ہوتا ہے. ابھی آپ دیکھ لیں کہ مختلف جو ادوار تھے اس میں جو پولیٹیکل سچویشنز تھی اس میں عدلیہ نے اپنا اپنا کردار ادا کیا. اور پھر اس میں پرابلم یہ ہوتی ہے کہ جب عدلیہ اس طرح کے کوئی پولیٹیکل اورینٹڈ کیسز کا فیصلہ کرتی ہے تو پھر جس کے حق میں ہوتا ہے وہ تو اس کو لاؤڈلی سپورٹ کرتا ہے، جو جس کے حق میں نہ ہو تو پھر ان کو ہر پہ تنقید کا نشانہ بناتا ہے. ٹھیک ہے، ایک جائز تنقید فیصلوں پر ضرور ہو سکتی ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو ذمہ داران ہیں، چاہے وہ چیف ایگزیکٹو آف دا کنٹری ہے، سپریم کورٹ کے وزیر اعظم پاکستان ہیں، لیڈر آف دی اپوزیشن ہیں یا سیاستدان ہیں، وہ کسی حد تک جائز تنقید فیصلوں پہ ضرور کر سکتے ہیں، لیکن اوور آل جوڈیشری کو اس طریقے سے جو ہے انڈرمائن کرنا پبلکلی، میں سمجھتا ہوں کہ یہ مناسب نہیں ہے، اس سے اجتناب برتنا چاہیے. آپ کا کیا خیال ہے اس پہ؟ یہ قاضی صاحب کوئی چیف جسٹس صاحب کوئی آپ پتہ اس معاملے میں سینسٹیو بھی ہیں، وہ کال کر سکتے ہیں پرائم منسٹر کو کہ آپ آئیں اور ہمیں بتائیں کہ آپ کے خیال میں کون کون سے یہ سنگین یا کوشچنز ہیں یا ہماری انیفیشنسی ہے یا پرفارمنس ٹھیک نہیں ہے، پلیز آئیں اور آ کے آئیڈینٹیفائی کریں. از اٹ کوئی پاسبلٹی ہے اس کی؟ آپ کا خیال ہے؟ میرا خیال ہے نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ عدلیہ پہ جو اس طرح کی تنقید ہوتی ہے اور خاص طور پہ ان کے اوپر کرٹیسزم ہوتا ہے تو اس پہ نارملی عدلیہ اس پہ سر پہ نظر کرتی ہے اور اجتناب برتتی ہے، اور میرا خیال ہے کہ اس پہ کرنا بھی نہیں چاہیے. لیکن میں پھر بھی یہ کہوں گا کہ ہمارے جو ذمہ داران ہیں
जो हेल्म्स ऑफ अफेयर्स के ऊपर बैठे हुए हैं, उनको इदारों के बारे में इस तरह का जो है तासुर नहीं देना चाहिए जिससे। अच्छा सर, लास्टली अच्छा एक चीज मैं अगर ऐड कर दूं कि उन्होंने वैसे आगे से थोड़ा सा डिफ्यूज भी किया है इस तासुर को। उन्होंने ये भी बात कही थी कि जब कासिम के अब्बा खुद वजीर आजम होते हैं तो फिर उनको गालिबन हमीद की के अब्बा का ख्याल नहीं आता या हमीद की वालदा का ख्याल नहीं आता, कुछ इस तरह की उन्होंने बात की कि यानी व्हेन ही इज, जब वो सिचुएशन में होते हैं तो वो भी ये तमाम लग्जरीज, यानी हमारे सियासतदानों का भी एक पैटर्न है और उस पैटर्न को भी समझने की जरूरत है। बट बहरहाल उन्होंने अदलिया को क्रिटिसाइज किया। सो योर पॉइंट इज टेकन। सर आप क्योंकि इसको आप साइफर केस के वो प्रोसिक्यूटर भी हैं, वो अचानक पीछे चला गया है, इस वक्त साइफर केस की क्या लेटेस्ट उसकी सिचुएशन, स्टे हुआ है या भी रोका हुआ है, मतलब केस की क्या लेटेस्ट क्या है सर? जी बिल्कुल, वो तो आपको पता ही है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक सिंगल बेंच ने ठीक है उस पे जो है वो कॉग्निजेंस ली हुई है और उसको उन्होंने 11 तारीख तक उस पे जो है मजीद समाअत से रोका हुआ है। उसके बाद जो है वो समाअत जब आएगी और उसके बाद देखेंगे कि वो उस पर क्या फैसला करें। वैसे भी मैटर सब जुड़े से। अच्छा ठीक है, हम ब्रेक की तरफ चलेंगे। शाह खावर साहब बहुत शुक्रिया, आपने हमें खुसूसी तौर पर टाइम दिया और अहम मौजूआत थे जिनके ऊपर आपने अपनी ओपिनियन हमारे साथ शेयर की। और यहाँ पे वक्त हुआ है ब्रेक का। ब्रेक के बाद बात करेंगे एक तो जो हजारों पाकिस्तानी गैर कानूनी तरीके से यूरोप दाखिले की कोशिशें करते हैं और फिर डिपोर्ट किए जाते हैं, उसके ऊपर बात करेंगे। और खास तौर पर इस्लामाबाद की जो ट्रैफिक के मसाइल हैं और जितने बड़ी तादाद में या जितनी बड़ी मालियत के जुर्माने दिए हैं पिछले कुछ 5 सालों में, उसके हवाले से बात करेंगे कि ये हो क्या रहा है, सेफ सिटी प्रोजेक्ट क्या है, कैमरास क्या कर रहे हैं, पुलिस क्या कर रही है, और अगर इतने बड़े लेवल पर जो है वो कानून की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं तो फिर किस तरीके से जो है वो लॉ इन्फोर्स किया जाएगा और लोगों को सिखाया जाएगा। बहरहाल इसके ऊपर बात करेंगे ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। और क्लासेस साहब कुछ एक्सक्लूसिव स्टोरीज हैं हमारे पास जिसके ऊपर हम बात करेंगे। हम स्टार्ट करते हैं जो गैर कानूनी दाखिले पर यूरोपीय ममालिक से 3 वर्षों में पौने 18,000 पाकिस्तानियों को डिपोर्ट किया गया है। क्या इसकी एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं और क्या इसके बारे में जो अहम इंकशाफात हैं मजीद क्या? मैं जरा ये डॉक्यूमेंट्स देख रहा था और स्टोरी पढ़ा था, और आपने तो वो पढ़ा है ना जो ऊपर यूरोपीय ममालिक जो हैं उनकी आपने बताया ना कि 3 सालों में कोई तकरीबन 18,000 के करीब जो है ना पाकिस्तानी डिपोर्ट किया गया। सबसे ज्यादा जो है वो तुर्की से किया गया। नीचे अगर जरा आए डॉक्यूमेंट्स को देखें, जो हमारे इमरान मगराना साहब हैं, जो उन्होंने जिस इस स्टोरी पे काम किया है और हम ये सारी वो डिटेल्स ला रहे हैं, 3 सालों में 1,54,000 पाकिस्तानी डिपोर्ट हुए हैं। 1,54,000 पाकिस्तानी जो है ना वो डिपोर्ट हुए हैं। और इसमें से अभी इस साल में जो अभी 2023 जो है अभी मुकम्मल हुआ है, इसमें आपके 37,000 से ज्यादा लोग जो हैं ये आपके डिपोर्ट हुए हैं। एक साल में 37,000 लोग, ये वो लोग थे जो इलीगली तौर पर या यहाँ से गए हैं या वहाँ पे पकड़े गए हैं, वो हवाई जहाज के जरिए गए हैं, ओवर स्टे किए हैं, वहाँ पे उनकी जेलों में थे या वो जो कुछ भी थे। एक लंबी एक डिटेल है जिसको पढ़कर आपको अंदाजा होता है कि इस मुल्क से, वो कहते हैं ना, हर बंदा जो है वो छोड़ना चाहते हैं। और पिछले कुछ अरसे से जब से इस मुल्क के बारे में ये बहुत सारा प्रोपेगेंडा भी हुआ है, बहुत सारी चीजें भी बताई गई हैं कि मुल्क तबाह हो रहा है, बर्बाद हो रहा है, ये श्रीलंका बनने वाला है, तो अचानक ये उस दिन मैं कमेटी मीटिंग में भी गया तो वहाँ पे डीजी पासपोर्ट आए हुए थे, तो जो फिगर्स वहाँ पे पेश किए वो बहुत आपके लिए वो होंगे, अलार्मिंग होंगे। वो तो पासपोर्ट का वो नहीं कर रहे थे, मीट नहीं कर रहे थे, डिमांड कर रहे थे। तो उनसे कमेटी मेंबर्स ने पूछा कि अचानक क्या होना शुरू हो गया इस मुल्क में कि हर बंदा जो है पासपोर्ट बनवाना चाहता है। तो पता ये चला जनाब कि अब जब से ये यहाँ पे प्रोपेगेंडा आया है और बहुत सारे लोग कहेंगे जी ठीक हुआ है, यहाँ पे आपकी इकॉनमी नीचे गई है, IMF की डील नहीं मिल रही थी, पाकिस्तान के आपको डॉलर का रेट ऊपर चला गया, नौकरी, बेरोजगारी, जो क्यास, पॉलिटिकल क्यास हमने देखा है पिछले 1.5-2 सालों में। और मैसेज किया है यूथ को, दिया गया कि ये मुल्क रहने के काबिल नहीं रहा। ये मतलब होपलेसनेस जो फैलाई गई है, और जिसमें हमारा ये पॉलिटिकल एलीट जो है उसका साफ ज़रा बड़ा उनका रोल है, जो आपस में लड़ाई शुरू हुई है, नैरेटिव बनाए गए हैं। और फिर इमरान खान साहब के सपोर्टर का ये ख्याल था कि खान साहब को हटाने के बाद ये मुल्क जो है ये बिल्कुल वो हो गया, ख़त्म हो रहा है, या फिर ये कहा गया खुदा ना खास्ता, और इसके बाद कहा गया श्रीलंका बनने वाला है, आपको डील्स नहीं मिल रही। फिर PTM हुकूमत आई और फिर इसाक डार साहब एंड कंपनी, उसमें मिफ्ता साहब, वो उसमें सारे लोग जो थे, तो वो जो उसको डॉलर को नहीं रोक सके, जिससे आपको महसूस हुआ है कि हमारी इकॉनमी जो है, हमारी मुआशरा जो है, हमारे जॉब जो है वो नीचे जा रहे हैं और कोई यहाँ पे आपको वो नहीं मिल रही, कोई स्पेस नहीं मिल रही। उनका ये कहना था कि अब यहाँ पे हर बंदा पासपोर्ट बनवाना चाहता है। मेरे अपने जानने वाले दुबई में है, मुझे बता
بتا رہے تھے کہ اب کیوں میں لگے ہوئے ہیں, پیپرز ختم ہے پاسپورٹ کے, پاسپورٹ ختم ہو گئے ہیں کہ آپ نے اس ملک میں اتنی ناامیدی آپ نے پھیلائی ہے جو وچ از اے بگ فیلئر آن دا پارٹ آف پاکستان کی پولیٹیکل ایلیٹ, سب کی میں بات کر رہا ہوں, چاہے نواز شریف صاحب کی پارٹی ہو یا پیپلز پارٹی ہو, عمران خان صاحب کی پارٹی ہو, کہ آپ نے اپنے یوتھ کو جو آپ کی 55% 60% ہمیں بتائی جاتی ہے, آپ کے پاس ان کے لیے کوئی پالیسی نہیں ہے, کوئی فیوچر نہیں ہے, کوئی ان کے لیے وہ برین ڈرین کی جس کی بات کرتے ہیں, کوئی ہوپ نہیں ہے, ہوپ نہیں ہے کہ اب ہر بندہ اس ملک سے باہر نکلنا چاہتا ہے. اور آپ کے ایمبیسیز نے, مزے کی بات سنیں, اب آپ نے ٹاپک چھیڑ دیا ہے تو اس کو آگے لے کے چلتے ہیں. یہاں ایمبیسیز نے ویزے دینے بند کر دیے, بہت ساری آپ کا ریجیکشن ریٹ جو ہے پاکستانیوں کا وہ بڑھ گیا, وزٹ ویزے نہیں دے رہے, اور یہ ایک اعتراض لگا کے بھیج رہے ہیں کہ آپ لوگ جو ہے نا واپس نہیں آئیں گے, اکثر کے یہاں ویزے ہوئے ہیں. اچھا, اس کا فائدہ ایک اور اٹھائیں, ایک اور دیکھیں. اب دیکھیں اکانومی, وہ کہتے ہیں کہ بعض لوگوں کے لیے جو چیز کرائسس ہوتی ہے تو دوسرے کے لیے اپرچونٹی ہوتی ہے. یہاں پہ جو بگ آپ کی کوریئر سروسز ہیں, جو یورپین ایمبیسی کے ان کے ڈاکومنٹ یا ویزا سروسز وہ کرتے ہیں, سارے ان کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں, انہوں نے ریٹ لگانے شروع کر دیے ہیں کہ اگر آپ کو اپوائنٹمنٹ چاہیے, یہ میرے بڑے جاننے والوں کی بات کہہ رہا ہوں, اینی واز شاکڈ. انہوں نے کہا جناب ریٹ ہے آپ کا کینیڈا کے لیے, امریکہ کے لیے, یا باقی آپ کو برٹن کے لیے, دیگر یورپین کے لیے, یا ایون شنجن ویزے کے لیے اگر آپ نے ویزا لگوانا ہے, ریٹ ہے 40,000 سے لے کے لاکھ 2 لاکھ روپے تک. انہوں نے پیسہ بنا رہے ہیں. وہ جو کوریئر سروسز ہیں جن کی ان کے یورپین ایمبیسیز کے ساتھ وہ تعلقات ہیں, 2 3 6 مہینے وہ نہیں دے رہے, کیونکہ اتنی زیادہ تعداد میں یہ لوگوں نے اپلائی کرنا شروع کر دیا ہے کہ جناب کہ آپ اگر لیگل طریقے سے جا سکتے ہیں تو لیگل طریقے سے جائیں. ان لیگل طریقے تو ہمیں پتہ ہے کہاں سے, ایران سے ہوتے ترکی اور یورپ میں جو جاتے ہیں جن کی آپ کو ڈیٹیل ہوئی ہے, انہوں نے پیسہ کمانا شروع کر دیا. سو اب آپ ایک طرف یہ ویزے کی فیس دے رہے ہیں اور دوسری طرف ایجنٹ چھوڑے ہوئے ہیں. آپ کسی بڑی کوریئر سروس کے اس میں جاتے ہیں جب اپنا یہ اس میں بایو میٹرک کرانے کے لیے یا کاغذات سبمٹ کرانے کے لیے, آپ کو ایجنٹ ملتا ہے کہ بھائی صاحب 40,000 50,000 لاکھ 2 لاکھ. یہ میرے جاننے والوں نے, میں آپ کو کوئی ہیئر سے پہ بات نہیں سنا رہا, ٹھیک کہہ رہے ہیں کلاس صاحب, یہ ہم خود وٹنس کر رہے ہیں, میرے جاننے والوں نے کیا ہے کہ ان کو ریٹ لگے ہیں, پیسے بنا رہے ہیں, پیسہ کمایا جا رہا ہے. جو ایمبیسی کے لوگوں کو اس کا وہ کرنا چاہیے. ایک جو نارمل امیگریشن کا پروسیس تھا وہ اب ٹریول ایجنٹس بھی بڑے اس کو پورا سائنٹیفک کر دیا انہوں نے اس کو, اور وہ اتنے پیسے مانگ رہے ہیں کہ اگر آپ چاہتے ہیں امیگرینٹ اسٹیٹس میں جانا, جو کہ پہلے ایک نارمل پروسیجر ہوا کرتا تھا, وہ ایک پورا ایک آپ کو بزنس شیپ نظر آتی ہے اس کے اندر کہ یو گیو اس دس مچ آف منی اینڈ وی گارنٹی یو دا امیگریشن. سو یہ اوور آل ایک چل رہا ہے. دوسرا آپ دیکھیں, مجھے تھا پہلے, مجھے یاد ہے جب انہوں نے دنیا میں کوئی ملک پاکستانی کو عزت کرتا ہے نا, یہاں میں سے اکثر لوگوں کا یہ تجربہ ہوگا, جو ابھی بھی پاکستانی کو عزت کرتا ہے وہ ترکی ہے. اب ترکی میں جائیں تو آپ کو برادری سٹیٹس باقی عرب ملکوں میں اس طرح نہیں ملتا آپ کو. اگر آپ جائیں نا مڈل ایسٹ میں, وہ آپ کو ڈیفرنٹلی ٹریٹ کرتے ہیں, سپیریئر اپنے آپ کو سمجھتے ہیں. اور آف کورس جن سے ہم امداد لینے جائیں گے, مفت کا پیٹرول ڈیزل دیگر چیزیں لینے جائیں گے, بلینز آف ڈالر کی امداد مانگیں گے تو ویسے ٹریٹ کریں گے. اگر ابھی بھی کسی کا دنیا کے کوئی اگر ملکوں میں تھوڑی سی پاکستانی کو عزت ہے نا, وہ ترکی میں ہے. اب وہاں پہ جب برادری سٹیٹس کے طور پر دیتے ہیں, مجھے یاد ہے ایک میڈیا یہ ہاؤس کے مالک تھے, انہوں نے کہا جناب کہ اچھا آپ ترکوں نے نا ہمارے لیے بڑے ویزے ایزی کیے تھے پاکستانیوں کے لیے کہ آئیں کہ وزٹ کریں سارا. انہوں نے وہی کام شروع کر دیا, مطلب ہماری ہیومن ٹریفکنگ جو ہے وہاں پہ بہت سارے لوگ, آپ کو یاد ہوگا ویڈیوز بنی تھیں کہ لوگ وہاں پہ اغوا ہو گئے تھے, رینسم کے کیسز ہوئے. انہوں نے ترکی کو اڈا بنا لیا, ہمارے ہیومن سمگلر جو بیٹھے ہوئے تھے یہاں پہ, کہ اب آپ نے یورپ میں اگر بندے انٹر کرنے ہیں یہاں سے سیدھا رادر دین کہ آپ وہ کیا کہ ڈنکی کریں اور یہاں سے اس میں ڈنکی لگیں, جو جہاں سے جائیں ایران جائیں, ایران سے پھر آگے اتنی تکلیفیں بھگتے ہیں, اور پھر اب سمندر جائیں گریک کے ساحلوں پہ یا دیگر یورپین ساحلوں پہ, جو اتنی بڑی مطلب ٹریجک سٹوریز بھی ہیں, بہت سارے ہنڈریڈز آف پاکستانی وہاں پہ بیچارے وہ ڈوبے بھی ہیں. انہوں نے جناب کو واحد طریقہ جو ہے نا آپ کو ایزی پہنچانے کا, وہ آپ کو یہاں سے ہم سیدھے ترکی لینڈ کرائیں گے اور ترکی کے ذریعے ہم آپ کو اندر لے جانے کی کوشش کریں, جس کی وجہ سے ان کو ترکوں کو بھی نقصان ہوگا. یورپ ان کے ساتھ آج بھی ان کو اپنے ساتھ ملانے کو اس میں تیار نہیں. یورپین یونین کا کنسیپٹ ہے, ترکی نے بڑی کوشش کی کہ یورپ جو ہے وہ ہمیں بھی ساتھ اپنے ملایا, جو انہوں نے نہیں ملایا. وہ یہی سمجھتے تھے کہ آپ اگر اس میں اور بھی بہت ساری اس میں ریزننگ تھی. ون آف دا ریزننگ یہ تھی کہ ترکوں نے پھر جو ہماری عزت تھی, انہیں یہ پتا چلا جناب کہ یہ تو آپ کو پتہ ہے ہمارے پاکستانی اللہ کے فضل سے جہاں ہم جاتے ہیں تو کچھ نہ کوئی تو ہم کرتب اپنے دکھاتے ہیں. سو انہوں نے دوبارہ ہمارے ویزے جو تھے انہوں ان کو ٹائٹ کیا. ابھی آپ دیکھیں کہ سب سے زیادہ جو لوگ پاکستانی ڈپورٹ ہوئے ہیں وہ 15,000, 2 برسوں میں 15,000 آپ کے پاکستانی جو ہے وہ ترکی سے ہوا ہے. اچھا 3 برسوں میں یونان سے ہوئے آپ 1,300, جرمنی سے ہوئے, سائپرس, فرانس, اٹلی, رومانیا, آسٹریلیا, سویڈن, اچھا بیلجیم, پولینڈ, ڈنمارک, ہنگری, آئرلینڈ, نیم اینی کنٹری. اور یہ سارے یورپین آپ کے کنٹریز ہیں جہاں سے آپ لوگ ہوئے, جس کی بات ہمیں کہا جاتا ہے کہ ہمارے پاسپورٹ کی
عزت نہیں رہے گی. عزت اس لیے نہیں رہے گی, ایک تو پاکستان میں اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جتنی میسو اس لیول پہ کرپشن جو ہے, اب مطلب تقریباً کوئی رہ نہیں گیا کوئی ادارہ انکلوڈنگ اس کہ جہاں پہ آپ کے لوگوں کو, نوجوانوں کو کوئی فیئر ٹریٹمنٹ ملتا ہو, کوئی ان کو امید دی جاتی ہو. آئی ٹی انڈسٹری کتنی بڑی تھی. ابھی یہ فری لانسر جو تھے, یہ جو آپ کو ملتے ہیں سوشل میڈیا پہ, سارے یوٹیوبرز ہیں یا اس میں باقی انفلوئنسر جو ہیں, ڈائریکشن نہیں ہے. انہوں نے $500 ملین سے زیادہ یہ لے کر آئے ہیں, جو میں فگر پڑھ رہا تھا. ان لوگوں کو آپ نے گالی گلوچ پہ بٹھا دیا ہے. آپ نے ٹویٹر پہ, سوشل میڈیا پہ ان بیچاروں کو اتنا ہی پتہ ہے, اپنی پارٹی ہے, جو بھی لوگ ہیں, کہ ہم نے ان کا ناطقہ بند کرنا ہے. اتنا بڑا ہمارے پاس ہیومن ریسورس ہے, اتنے سارے نوجوان تھے, پیشنیٹ تھے, بیچاروں کو آپ نے ان کو اپنا وہ بنا لیا کہ ہمارا نیریٹو ہے, میری پارٹی کا یہ, سارا دن بیٹھو. 25 بعض تو ابھی چیزیں سامنے آئی تھیں جو میڈیا سیل بنے تھے بعض پارٹی کے, کہ 25 ہزار پہ آپ نے ان کو ریکروٹ کر لیا ہے کہ آپ آئیں. جو بہت بڑی اوپننگ تھی جو ہم نے نہیں کی. یا فیس بک کی مانیٹائزیشن میں بڑے پرابلم رہے, ہمارے ٹویٹر کی مانیٹائزیشن ابھی اس میں پرابلم رہے, پھر آپ کے پاس انسٹاگرام تھا, آپ کے پاس ٹک ٹاک تھا. اب ہماری حکومتیں چاہتی ہیں تو یہ بہت ساری چیزیں مانیٹائز ہو سکتی تھی, انڈیا میں ہے, بٹ یہ پولیٹیسائز ہو گئی مانیٹائز ہونے سے پہلے. انہوں نے ایک کام کیا, انہوں نے کہ ہمارا جو پی ٹی اے بیٹھا ہوا ہے یہاں پہ, انہوں نے یہاں پہ ان کو ڈیمانڈز کرنی شروع کر دی ریگولیٹ کرنے کے لیے, کہ آپ اپنے دفاتر کھولیں اور آپ اپنے آپ کو یہاں پہ ریگولیٹ کروائیں, رجسٹرڈ کروائیں اپنے آپ کو. اور اس کے بعد حکومتوں نے اپنے دیا کہ فلاں لیڈر کی تصویر جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے, اس کا ٹویٹر پہ وہ ٹویٹ ڈیلیٹ کروائیں, وہاں فیس بک پہ فلانی چیز ہے اس کو ڈیلیٹ کروائیں. تو فیس بک نے آپ کو یہاں مانیٹائزیشن ہی نہیں کرنے دی انہوں نے. اب جا کے کچھ انہوں نے کوئی پیجز کیے ہیں یا دیگر چیزیں, کہ انڈیا اس کے مقابلے میں, آئی واز ونڈرنگ, اور اگر میں نے غلط نہیں پڑھا, جو صحیح میں پڑھا تھا, وہ 10 سے 12 ارب ڈالر اسی مانیٹائزیشن پہ ان کا نوجوان کما رہے ہیں. ان کا نوجوان, آپ نے یہاں پہ کسی اپنے نوجوانوں کو اپنی پارٹی میں, اپنے سوشل میڈیا کے کام پہ ضرور لگا دیا, 25,000 30,000 لوگوں کو گالی گلوچ پہ. ان کے لیے آپ نے کوئی وہ کرنے کی کوشش نہیں کی کہ ان کو ہم تھوڑی سی بریک دیں, ان کو ٹیکنالوجی کی طرف لے کے جائیں, ان کو آئی ٹی کی طرف لے کے جائیں. جی کلاس اب ہم نے دوسرے ٹاپک کی بھی طرف آنا ہے اور ہمارے پاس سیگمنٹ میں ٹائم کم ہے. اگر ہم بات کریں, اچھا ہماری بڑی ایک انٹرسٹنگ سی آئرنی ہے کہ ایک طرف ہمارے مسائل جو ہیں وہ بڑی اسٹرگلنگ قوم کے ہیں اور ایسے جیسے ہم بہت برے حالات میں, لیکن جو ہمارے فگرز سامنے آتے ہیں اور جو ہمارے پرابلمز کچھ سامنے آتے ہیں وہ ایسے ہیں جیسے ہم بہت ہی امیر ہیں, ہمارے پاس تو وافر پیسہ ہے. اب کل جس طرح ہم نے سونے کی بات کی, آج اگر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اسلام آباد میں پچھلے کوئی 2 سالوں میں کس حساب سے گاڑیاں چوری ہوئی ہیں اور جرمانے, اگر جو ٹریفک کے اوپر جو ہم نے وائلیشنز کی ہیں ٹریفک کی, اس حساب سے جو جرمانے دیے ہیں 5 سالوں میں وہ کوئی 1.25 ارب کے قریب ہیں. بڑا پیسہ. تو یہ ایک غریب ملک ہے جس کے ایسے عجیب عجیب سے مسائل ہیں کہ ادھر ڈیپورٹ ہو رہے ہیں اور دوسری طرف 1.25 ارب روپے کے جرمانے دے رہے ہیں. یہ کیا کانٹرڈکشن ہے؟ اچھا ابھی آپ ایک اور دیکھیں, ایک اور آپ نے چیز نہیں اس میں, میرا خیال ہے 2 سالوں میں یہاں 1400 گاڑیاں جو ہے نا, چوری کا بھی میں نے بتایا, چوری ہوئی ہیں 1400 گاڑیاں. اور اسلام آباد چھوٹا سا شہر ہے, آپ دیہاتوں کو چھوڑ دیں, 24 کلومیٹر کا ریڈیس ہے. ابھی صرف اسلام آباد شہر کی بات کر رہے ہیں, جو یہاں سے آپ کا ڈی چوک سے شروع ہوتا ہے جہاں ہم بیٹھے ہوئے ہیں, یہاں سے لے کے 0 پوائنٹ تک ختم ہو جاتا ہے. چلیں آپ اس کو F10 F11 تک لے جائیں, یہ تھوڑا سا شہر ہے, مطلب 10 منٹ تک آپ پہنچ جاتے ہیں. اس کے حلقے میں 1400 گاڑیاں جو ہیں چور ہوئی ہیں. اور مجھے یاد ہے رحمان ملک صاحب جو وزیر داخلہ تھے پیپلز پارٹی دور میں, یہاں 12 سے 15 بلین روپیز لگا کے سیف سٹی پروجیکٹ لانچ کیا گیا تھا. اس وقت بڑی خبریں چھپی تھی, اس کے بھی کیسے انسٹال ہو وہ ایک علیحدہ کہانی ہے. کیمرے لگائے گئے تھے اور اس وقت ہمیں یہی بتایا گیا تھا اسلام آباد میں بڑی چوریاں ہوتی ہیں, بائک چوری ہوتی ہیں, گاڑیاں چوری ہوتی ہیں, فلانے ہوتے ہیں, یہ ہوتے ہیں, اور یہ چوریاں روکی جائیں گی. اور ان سیف سٹی کیمراز نے 271 گاڑیاں ان 1403 میں سے وہ بازیاب کرائی. بڑی ہیوج, مطلب یہ ان کے سکسیس ریشو دیکھیں. ہونا یہ چاہیے تھا کہ آپ لوگ جو ہیں, آپ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, اگین آپ کا اس میں یہ جو کیمرے لگے ہوئے ہیں یہ 2-3 چیزوں کے لیے تھے. ایک تو ڈیکوٹی ہو رہی ہے, رابری ہو رہی ہے, اسلام آباد میں بہت زیادہ کرائم بھی پھیلا ہے, آپ کو پتہ ہے. آپ نے ان کو آئیڈینٹیفائی کرنے, کیمرے لگے ہوئے ہیں, آپ کا ایک ہیڈ کوارٹر بنایا ہے انہوں نے انٹیریئر منسٹری میں, یہاں پہ پورا ایک سارے کا سارا ان کے پاس سسٹم ہے, وہاں پہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو ان کو کیمروں کے ذریعے دیکھ رہے ہیں. آپ نے اگر آپ کو پتہ چل گیا ہے اس میں لگے ہوئے ہیں, کیمرے لگے ہوئے ہیں, لوگ آپ کو اطلاع کر رہے ہیں, پولیس آپ کو اطلاع کر رہی ہے, آپ کا کام ہے کہ آپ اس میں بیٹھ کے ان کو فالو کرنے کے لیے, ان کو پکڑنے کے لیے کیا آپ کا رول ہے, کتنا ہے. ابھی تک جیسے آپ نے کہا 1400 میں سے 275 گاڑیاں جو ہے نا آپ نے ریکور کی ہیں. اچھا بہت سارے الزامات ان کی فورس پہ بھی لگتے ہیں کہ یہ لوگ جو ہوتے ہیں ملے ہوتے ہیں. اچھا پر آپ اسلام آباد کو بھی دیکھیں کہ شیخ رشید صاحب نے ایک اور کام کیا تھا, اور اس وقت پولیس والے بیچارے وہ روتے بھی تھے, ہمیں کہتے تھے ہم کیا کریں, آپ ہر وقت ہمارے پہ تو پڑے رہتے ہیں. انہوں نے سارے ناکے بند کر دیے تھے, ختم کر دیے تھے.
मतलब फ्री फॉर ऑल था, कोई पेशावर से है, कोई इधर से, कोई लाहौर से है, कोई आजाद कश्मीर से है, कोई रवाज से है, कोई किधर है, जो अभी जिसने कार्रवाई करनी है यहाँ शहर में कार्रवाई करे, आराम से चुपके से निकल जाए, आपको किसी ने नहीं रोकना। और कोई क्योंकि नाका ही नहीं है। और शेख साहब ने कहा जी मैं अवामी आदमी हूँ, वो इंटीरियर मिनिस्टर बने, नाके खत्म करे। अब यकीन करें, मुझे 2-4 वहां पे जो पुलिस वाले थे जो इस्लामाबाद में जो थे, उन्होंने मुझे खुद बताया, उन्होंने कहा भाई साहब अगर हमें इतला मिल भी जाए, जब हमारा कहीं पे मोटरवे एग्जिट पे या रवाज साइड पे या इधर मरी साइड पे या किसी और साइड पे हमारा नाका ही नहीं है, तो हम किसी गाड़ी को या किसी बंदे को कैसे रोकेंगे? लोग आराम से चलते थे, या सबर्ब एरिया से इस्लामाबाद में ऐसी वारदातें भी हुई हैं कि लोग चलते थे, रैकी की हुई होती थी, फलां सेक्टर में जाना है, और एफ सेक्टर तक यहाँ पे वो हुई है, यहाँ पे उन्होंने वो किए हैं, डाके मारे हैं। वो जाते थे, आते थे, वो उसमें दोपहर का खाना खा रहे तो यार दोस्तों को प्रोग्राम बना, ऐसे केसेस भी हैं इस्लामाबाद के करीबी जो हमारे इलाके हैं। उठे हुआ के चले आए हैं, घर लूटे हैं, बंदे भी मारे हैं, कत्ल भी हुए हैं यहाँ पे। मार धाड़ करने के बाद सीधे गाड़ी पे निकल गए, ना रोकने वाला है ना टोकने वाला है। बिल्कुल क्लास साहब, एक तो क्राइम का एंगल है और हमने जुर्मानों पे बात करनी थी, वो रह गई, हम इसको फॉलो करेंगे। यहाँ पे वक्त हुआ है ब्रेक का, ब्रेक के बाद फिर इस्लामाबाद की एक इशू की बात करेंगे, जो कि इस्लामाबाद का खाली इशू नहीं है, क्लाइमेट चेंज ओवरऑल एक रियलिटी है, लेकिन किस तरीके से ये पाकिस्तान को हिट कर रहा है। और नाउ द कैपिटल इस्लामाबाद में जो मनाजिर पहले नहीं देखे गए वो अब देखे जा रहे हैं, इसके ऊपर बात करेंगे। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद, और हमारे साथ मौजूद है हमारी रिपोर्टर राफिया जाहिद, उनको वेलकम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम राफिया। जी वालेकुम अस्सलाम रबिया। अच्छा राफिया, थोड़ी सी बात करेंगे इस्लामाबाद का जो ये एक सडन मंजर तब्दील हुआ है मौसम का। सर्दी हमेशा इस्लामाबाद में पड़ती है और ये जो महीना है जाहिर है इसमें ज्यादा सर्दी होती है, लेकिन जो मनाजिर हमने देखे रोड्स पर स्मॉग के या फॉग के, ये थोड़ा सा बताइएगा कि ये क्या है। और जिस तरह की ये डेंस थी, जिस तरह 0% विजिबिलिटी थी, ये मनाजिर मेरे ख्याल से इस्लामाबाद में पहले नहीं देखे गए। तो इसके आपने इस खबर को फॉलो किया है, जरा बताइएगा आपकी क्या बातचीत हुई इस हवाले से, या आपने जब इसको डिस्कस किया तो क्या पता लगा कि ये कब तक रहेगी और क्या वजूहात हैं इसकी? जी रबिया, कल जैसे देखा है कि शदीद धुंध ने वफाकी दारुल हुकूमत और खुसूसन रावलपिंडी में कई इलाकों को अपनी लपेट में ले लिया था, और शदीद धुंध के बाइस मोटरवेज के कई सेक्शन समेत मुतादिद जो आम शाहराहें हैं उनको आम ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया था। तो जो हम स्मोक की जो हमने हालत देखी, वो हालात इतने थे कि वो बहुत ही डेंस स्मोक थी और विजिबिलिटी बिल्कुल भी क्लियर नहीं ही थी। अच्छा, अब इस्लामाबाद की अगर हम एयर क्वालिटी इंडेक्स, अच्छा राफिया की आवाज में डिस्टॉर्शन है, इनको दोबारा कनेक्ट करने की कोशिश करते हैं। क्लास साहब मैं अगर आपको बताऊं कि जो मेरा आप भी तो कल मेरा हाँ जी, जो मैं आपको यही बताई थी जो एक्सपीरियंस था, क्योंकि कभी इस्लामाबाद ऐसा नजर नहीं आया। और जिस तरह राफिया भी बता रही है, मोटरवेज पे यूजुअली होता है फॉग और हमें पता होता है मोटरवे बंद कर दिया जाता है, देन कुछ टाइमिंग्स होते हैं, बट एक तो ये ऐसा टाइम नहीं था। और खास तौर पर रावलपिंडी से आप ये एक्सपेक्ट नहीं करते क्योंकि वहां पे बाजार है, वहां पे आबादी है, तो हमने कभी ऐसा मंजर नहीं देखा। लाहौर के बारे में सुना जरूर है, लेकिन जब सुनते थे तो ये इमेजिन नहीं होता था कि ये इस्लामाबाद में भी हो सकता है। बट इट वाज 0% विजिबिलिटी और कुछ अजीब से मनाजिर थे। एंड आई वाज एक्सपेक्टिंग कि हाईवे पर होगा और रावलपिंडी में नहीं होगा, लेकिन रावलपिंडी में मजीद डेंस था। अच्छा, ये बड़ा जो मैंने देखे बड़ा स्केरी था इस्लामाबाद में, मुझे बड़ा अरसा हो गया रहते हुए। मैंने इस तरह की ये ना, ये बेसिकली ये फॉग नहीं है, स्मॉग है। और इसमें मैं आज देख रहा था, हमारे दोस्त साजिद काजी साहब, उन्होंने इसका बकायदा इसका एनालिसिस किया हुआ था कि एयर क्वालिटी लेवल जो है वो 250 तक पहुंचे हुए थे, जो कि वो डेंजरस फॉर हेल्थ हैं, जो लाहौर में आपको नजर आते हैं या दिल्ली में नजर आते हैं। और इस्लामाबाद को समझा जाता था बड़ा क्लीन क्लियर सिटी है। तो अब ये पता चलता है कि सिर्फ लाहौर की बर्बादी नहीं हुई, या लाहौर के उसमें जो स्मॉग हम देख रहे हैं, लोग वहां से निकलना शुरू हो गए, इस्लामाबाद को भी आके उसने हिट किया। कल रात भी था, आज भी उसी तरीके का है। आपने जिस तरह इस्लामाबाद के इर्द गिर्द में हाउसिंग सोसाइटीज आपने शुरू की हैं, जो ग्रीन एरिया था इस्लामाबाद का, हर जगह पे आपने उड़ाना शुरू कर दिया। हमारी ग्रीन बेल्ट्स होते थे इस्लामाबाद के अंदर, मारगला इतना बड़ा खूबसूरत था। अच्छा, इसके शक्कर पड़ियां थी, आपने ऐसा चीजें जो हैं उनको एलिमिनेट करना शुरू कर दिया। यहाँ पे 200 से ज्यादा हाउसिंग सोसाइटीज जो हैं आपने इस्लामाबाद में बनाई है। फिर जब यहाँ पे मेट्रो बनी थी उस वक्त, शुरू में तो लोग उस वक्त भी कह रहे थे कि आपने खुदाई की, सरिया सीमेंट सारी चीजें जो हैं आपने उनको ऐसा यही लाहौर के साथ हुआ था, ये इस्लामाबाद के साथ हुआ, ये पिंडी में मेरे ख्याल से इस्लामाबाद रावलपिंडी की वजह से ज्यादा इफेक्ट हो रहा है। जी राफिया साथ मौजूद है। जी राफिया, आप कुछ बता रही थी। जी रबिया, मैंने जो कल रात को जो ये फॉग देखी गई,
اس سے ریلیٹڈ میں نے ڈاکٹر حنیف صاحب ہیں جو کہ فارمر میٹرولوجیکل ڈپارٹمنٹ کے ہیڈ ہیں، تو ان کا موقف میں نے لینے کی کوشش کی. تو ان کے مطابق کہ کل رات کو کیا وجہ ران صاحب؟ آواز آ رہی ہے؟ جی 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 بولیے گا. جی، کل رات کو پنڈی اور اسلام آباد کی جو سچویشن تھی، میں نے ان سے سوال کیا کہ آئدر یہ فوگ ہے یا اسموک ہے. تو انہوں نے اس چیز کو کلیئر کیا کہ پریشان ہونے کی بات نہیں ہے، یہ فوگ تھی اور یہ شدید ٹھنڈ کی وجہ سے تھی، اور یہ نیچرل فوگ تھی جو کہ امکان ہے کہ 1 سے 2 دن میں ختم ہو جائے گی. پر اس کے ساتھ ڈاکٹر حنیف صاحب نے اس بات کا اسٹریس دیا کہ 3 ایسے ڈویژنز ہیں، گجرانوالہ ڈویژن، لاہور ڈویژن اور فیصل آباد ڈویژن. ان ڈویژنز پہ اسموک پلس فوگ ہے کیونکہ یہاں پر ٹریفک اور انڈسٹریل پولوشن دونوں ہیں. اور انہوں نے کہا ہے کہ کلاسرا صاحب کو اسپیشلی کہیں کہ لوگوں کو ایڈوائز کریں کہ وہ زیادہ سے زیادہ ماسک یوز کریں. اور جو ان تینوں ڈویژنز ہیں ان میں کنڈیشن اتنی ورس ہو چکی ہے کہ یہاں پر جو دھوپ ہے وہ آتی ہی صرف 2 سے 3 گھنٹوں کے لیے، یعنی کہ دوپہر 2 سے 4 بجے تک کے لیے. اور اس کے علاوہ انہوں نے مجھ سے کچھ ایئر کوالٹی انڈیکس کچھ انہوں نے شیئر کیے، اور جیسے کہ آج جو مری اور ملتان کا جو ٹیمپریچر ہے وہ آلموسٹ سیم تھا، اچھا، یعنی 13 ڈگری. تو یہاں سے آپ اندازہ لگائیں کہ ملتان ایک ٹائم پہ جو گرم ترین، ہاں جی، گرم ترین علاقہ تھا، اور مری جو سرد ترین علاقہ تھا، آج ان دونوں کے ٹیمپریچر سیم ہو چکے ہیں. یہ بڑی خبر ہے اس اسلام آباد کے اسموگ سے اور فاگ سے. یہ تو بڑی خبر ہے کہ آج ملتان اور مری کا درجہ حرارت جو ہے وہ سیم ہو گیا ہے. اب اگین نہیں پتا ملتان والے اس پہ خوش ہیں یا ادروائز آئی ڈونٹ نو. تو دوسرا ان سے تھوڑا سا وہ خیر نہیں یاد رہا، ان سے پوچھنا تھا کہ ایئر کوالٹی جو ہے اگر یہ فاگ ہے اور اسموگ نہیں ہے تو پھر ایئر کوالٹی 250 سے اوپر کیسے چلی گئی ہے جو اس کی میئرمنٹ ہوتی ہے جو کہ الارمنگ لیول پہ چلی گئی ہے. اگر فاگ ہو، فاگ میں تو آپ کی ایئر کوالٹی جو ہے وہ میرا نہیں خیال سردی کی وجہ سے ہوتی ہے، ڈینجرس ہو وہ تو ڈینجرس تو نہیں ہو سکتی، سردی ہو سکتی ہے. بالکل کلاسر صاحب آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. جو آج کی ایئر کوالٹی انڈیکس ہے اسلام آباد کا وہ 294 ہے، جو کہ بہت ہی 294 مجھے 254 میں دیکھ رہا تھا. جی، اور جو ایئر پولوشن ہے وہ نارمل 2.5 کنسنٹریشن کے ساتھ ہوتی ہے، پر ابھی جو اسلام آباد کی تازہ ترین ایئر پولوشن کی جو سچویشن ہے وہ 48.8 ہے. تو آپ اندازہ لگائیں کہ 10 گنا سے زائد یہاں پر پولوشن بڑھ چکی ہے. جی ٹھیک ہے. اچھا یہ بھی بتائیے گا رافیہ کہ انہوں نے کچھ بتایا کہ کتنے ٹائم تک یہ سسٹین کرے گی سچویشن اسلام آباد میں یا راول پنڈی میں؟ جہاں تک رہی بات ربیہ اسلام آباد اور راول پنڈی کی، تو یہ تو 1 سے 2 دن میں یہ ختم ہو جائے گی. اور اوور آل اگر پنجاب کی بات کی جائے تو انہوں نے یہ پریڈکٹ کیا ہے کہ مڈ آف جنوری میں بارشوں کا امکان ہے اور بارشوں کے ساتھ سچویشن بہتر ہو جائے گی. اسلام آباد میں کوئی بارش کا بتایا انہوں نے؟ 6 مہینے سے بارش نہیں ہوئی یہاں پہ. اسلام آباد اور پنڈی کے لوگ مر گئے بےچارے اسی میں، جی ڈرائینیس اور باقی دیگر چیزیں. تو وہ کیا کہتے ہیں اسلام آباد میں کب تک، مطلب اس علاقے میں کب بارش کوئی ہونے کے چانسز ہیں؟ کلاسر صاحب انہوں نے بارش کا تو وہ کہہ رہے تھے کہ میں کنفرم نہیں ہوں کہ بارش کب تک ہوگی، پر سچویشن جو ہے وہ بہتر ہو جائے گی. 2 سے 3 دن میں یہ جو دھند ہے، فوگ ہے، یہ جو آپ کی کلائمیٹ اور ٹھنڈ کی وجہ سے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ رافیہ، بہت شکریہ. آپ نے ہمیں بہت امپورٹنٹ معاملے کے اوپر جو اس وقت تازہ ترین صورتحال ہے اسلام آباد کی اس کے اوپر اپڈیٹ کیا، اور یہاں پہ پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے. دیکھنے کے لیے شکریہ، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.